الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عظيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله العظيم جناب صدر محترم اور عزیز مکرم جناب احتشام اکبر خان صاحب، میرے انتہائی قابل اعتماد اور قابل احترام دوست حاجی مہربان صاحب رنگپور کے، میرے بزرگوں، میرے دوستوں اور میرے بھائیوں، جب یہاں پورے حلقے میں امیدواران انتخابی مہم چلا رہے تھے اور میں اپنی ذمہ داریوں اور اپنی مصروفیتوں کی وجہ سے یہاں نہیں آ سکا تھا، تو وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ میدان خالی ہے، لیکن آپ حضرات نے ایک دن کے اندر ان لوگوں کے مہینے سے زیادہ کے کمپین کا صفایا کر دیا ہے۔ قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا، جس محبت کا آپ نے مظاہرہ کیا، جس جوش، جس ولولے اور جس عزم کا اظہار کیا، میں دل کی گہرائیوں سے آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور اعتماد کا جو مظاہرہ آج میں نے بند کھرائی میں بھی دیکھا، یہاں آج رنگپور میں بھی اعتماد کا عظیم الشان منظر دیکھ رہا ہوں، یہ گزشتہ 50 سالوں کا تسلسل ہے، یہ آج کی نئی دوستی نہیں ہے، اور آپ نے دنیا کو پیغام دے دیا ہے کہ ہماری وفاداریاں تبدیل نہیں ہوا کرتی۔ میرے محترم دوستوں، ایک بار پھر ملک میں پوری قوم انتخابات کے مرحلے سے گزر رہی ہے اور ایک بار پھر قوم نے اس ملک کی آنے والی مستقبل کی قیادت کا فیصلہ کرنا ہے۔ میرے محترم دوستوں، یہ ایک سنجیدہ مرحلہ ہوتا ہے، پوری قوم نے اجتماعی طور پر من حیث القوم ایک فیصلہ دینا ہوتا ہے اور آپ کے فیصلوں سے پارلیمنٹ وجود میں آتی ہے، اسمبلیاں وجود میں آتی ہیں، یہ اتنا بڑا فیصلہ ظاہر ہے کہ یہ روزمرہ کے روٹین کے معاملات نہیں ہیں،
جیسے بازار میں ایک شخص نے دکان لگائی ہے, روزانہ پرچون بیچتا ہے, شام کو دیکھتا ہے میں نے کتنا کمایا ہے, کتنا خرچ کر لیا ہے. یہ معاملہ بہت ہی سنجیدہ معاملہ ہے اور پوری قوم کے پاس آج ایک امانت ہے اور اس امانت کو آپ نے استعمال کرنا ہے. ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها. میرے محترم دوستوں, ایک زمانہ تھا جب لوگ فتوحات حاصل کرنے کے لیے, اقتدار پر قبضہ کرنے کے لیے تلوار کی جنگ لڑتے تھے, بندوق کی جنگ لڑتے تھے. توپ و تفنگ آ گیا, لیکن آج پوری دنیا نے اس اصول پر اتفاق کر لیا ہے کہ ہم نے جنگ کے ذریعے اقتدار حاصل نہیں کرنا, بلکہ ووٹ کی پرچی کے ذریعے ہم نے حکومت تک پہنچنا ہے, ووٹ کی پرچی کے ذریعے ہم نے پارلیمنٹ تک پہنچنا ہے. یعنی آج کے اس دور میں آپ کا ووٹ تلوار کی جگہ لے چکا ہے, بندوق کی جگہ لے چکا ہے. لیکن جو آج کل ہم عوامی تبصرے سنتے ہیں بیٹھکوں میں ادھر ادھر, اور دنیا دار قسم کے سیاستدان جب جلسوں میں تبصرے کرتے ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اور ان علماء میں اور جمعیت میں کیا فرق ہے, دونوں ایک طرح کے تو الیکشن لڑتے ہیں, دونوں ایک طرح کی سیاست کرتے ہیں, ایک طرح کی پارلیمنٹ میں جاتے ہیں, وزارتیں لیتے ہیں, تو ان میں کیا فرق ہے. میرے بھائیوں, جب لڑائیاں تلوار کے ذریعے ہوتی تھیں تو حق والے بھی میدان میں آتے تھے اور باطل بھی میدان میں آتا تھا, حق والے کے ہاتھ میں بھی تلوار اور باطل کے ہاتھ میں بھی تلوار, حق والوں کے ہاتھ میں بھی نیزہ اور باطل والوں کے ہاتھ میں بھی نیزہ, حق والوں کے ہاتھ میں بھی ڈھال اور باطل والوں کے ہاتھ میں بھی ڈھال ہوتا تھا. وہ بھی صف بندی کرتے تھے اور وہ بھی صف بندی کرتے تھے, وہاں بھی گھڑ سوار ہوتے تھے, ادھر بھی گھڑ سوار ہوتے تھے. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کو دیکھا جائے, قرن اولا کو دیکھا جائے, تو کیا اس وقت اس منظر کو سامنے رکھتے ہوئے یہ تبصرہ کیا جا سکتا ہے کہ یہ دونوں تو ایک طرح کے ہیں, ان میں کیا فرق ہے؟ یہ بات کہی جا سکتی تھی؟ آج بھی آپ کہہ سکتے ہیں ان کو کہ اصل لڑائی تلوار کی نہیں ہے, بندوق کی نہیں ہے, لڑائی نظریے کی ہے اور عقیدے کی ہے. اگر اس وقت حق کے لیے تلوار استعمال ہوتا تھا تو آج حق کے لیے میرے پرچی نے استعمال ہونا ہے. اگر اس وقت تلوار کے ذریعے باطل کو تباہ کیا جاتا تھا تو آج اس پرچی کے ذریعے باطل قوتوں کو شکست دی جائے گی. یہ اللہ کی مہربانی ہے کہ بڑے امتحان میں نہیں ڈالا, معاملہ آسان کر دیا ہے. اس اعتبار سے میں آپ حضرات کو ان حالات میں آپ کے ووٹ کی اہمیت اور آپ کی ذمہ داری کا احساس دلانا چاہتا ہوں. میرے محترم دوستو, آپ ہمیں ووٹ دیتے ہیں, آپ ہمیں پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں, پھر آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ وہاں ہمیں کس قسم کی مخلوق سے واسطہ پڑتا ہے. کوئی بڑی طاقت بھی اعداد و شمار کے حوالے سے ہمارے ساتھ نہیں ہوتی.
ایک چھوٹی سی قوت کے ساتھ ہم پارلیمنٹ میں جاتے ہیں، لیکن ہمارے بزرگوں نے پارلیمنٹ پہ آپ کی نمائندگی کرتے ہوئے جب ملک کا آئین بنا، اور آج اگر قوم اس آئین کو اسلامی آئین کہتی ہے، اگر یہ چند آپ کے علماء کرام ایوان میں نہ ہوتے تو شاید آج پاکستان کے آئین کو کوئی اسلامی نہ کہتا. کمزوریاں اب بھی ہیں لیکن بنیادیں فراہم کر دی گئی. ہم نے خود دیکھا، 70 سال سے میرے بھائی مختلف ادوار میں پاکستان پر اور پاکستان کے سیاسی نظام پر جو حکمرانی رہی ہے وہ مذہب بیزار لوگوں کی ہے، جس کو لوگ آزاد خیال کہتے ہیں، لبرلز کہتے ہیں، سیکولرز کہتے ہیں، اور وہ بھی قوم کے سامنے آ کر کہتے ہیں کہ جی کلمہ تو ہم نے بھی پڑھا ہے، مسلمان تو ہم بھی ہیں، حج پہ بھی چلے جاتے ہیں، نماز بھی پڑھ لیتے ہیں، روزہ بھی رکھ لیتے ہیں، لیکن جب ملک میں سیاسی نظام کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں ملا بڑا سخت ہے، ملا کا اسلام نہیں چاہیے، تھوڑی آزادی ہونی چاہیے، تھوڑی شراب کی آزادی ہونی چاہیے، فحاشی اور عریانی کی آزادی ہونی چاہیے، سود خوری کی آزادی ہونی چاہیے، اس قسم کے نظریات پیش کر کے وہ یہ تاثر دینا چاہتے ہیں کہ ہم تو بڑے روشن خیال ہیں، بڑے وسیع نظر ہیں، تنگ نظر نہیں ہیں، ہم تو لوگوں کو سہولت مہیا کرتے ہیں، اس کا نام انہوں نے روشن خیالی رکھا ہوا ہے. لیکن میرے دوستو، تقریباً 9 ہجری میں طائف کا ایک وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا ہے اور پیشکش کرتا ہے کہ ہم آپ کا کلمہ قبول کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمارے کچھ شرائط ہیں، اور شرائط کی فہرست پیش کرتے ہیں، اور یہی بات ان میں بھی ہوتی ہیں کہ آپ نے تو شراب حرام قرار دے دی ہے اور ہم تو شراب کے ایسے عادی کہ ہماری محفلیں شراب کے بغیر مکمل نہیں، تو ہمارے لیے شراب جائز ہوگی. آپ نے زنا کو حرام قرار دیا ہے اور ہمارا نوجوان اس کا رسیہ بن چکا ہے، اس کے بغیر اس کے اوقات نہیں گزرتے، یہ زناکاریاں ہمارے لیے جائز ہوں. آپ نے سود کو حرام قرار دیا ہے اور ہمارا تو پورے علاقے میں تجارتی نیٹ ورک ہے، کاروبار ہے، اگر ہم سود کو بند کر دیں گے تو ہمیں کاروباری نقصان ہوگا، لہذا ساری امت کے لیے حرام لیکن اس کی ہمیں اجازت ہوگی. بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس ذہن کے لوگ، اس طرح کے روشن خیال، یہ آج کی پیداوار نہیں ہے، اسلام کے آغاز سے لے کر آج تک یہ لوگ کسی نہ کسی شکل میں موجود رہتے ہیں، جو اپنی مرضی سے اسلام کی تعبیر کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرائط مسترد کر دی اور ان کو مجبور کیا کہ وہ غیر مشروط طور پر اللہ کے کلمے کو پڑھے اور چلے جائیں. آج اگر ہم رسول اللہ کے امتی ہیں اور سچے امتی ہیں تو اس فکر کے لوگوں کو، اس نظریے کے لوگوں کو، اس عقیدے کے لوگوں کو واضح پیغام ملنا چاہیے آپ کا کہ ہم آپ کی اس طرح کی روشن خیالی کو جاہلیت کے دور سے تعبیر کرتے ہیں اور ہمارے لیے قابل قبول نہیں. میرے محترم دوستو،
اتنی بڑی ذمہ داری آج آپ پہ آ رہی ہے, اور مجھے پتا ہے کہ جس ایوان میں ہم گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے قانون پر حملہ کیا گیا. کس کے دباؤ میں؟ امریکہ اور مغرب کے دباؤ میں حکمران جھک گئے. اور میں نے اس زمانے میں بھی یہ بات کی تھی کہ جب یہاں پر ناموس رسالت کا قانون تبدیل ہو رہا تھا تو میں عمرے پر تھا, مدینہ منورہ سے واپس آیا تھا, تو میں نے جلسے میں کہا کہ تم نے پاپا روم سے وعدہ کیا ہے کہ ہم توہین رسالت کا قانون ختم کریں گے, اور میں مدینہ منورہ میں آقا دو عالم سے عہد کر کے آیا ہوں کہ ہم ختم نہیں ہونے دیں گے. حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب, تیری جرت کو ابھی چند مہینے پہلے ہماری اسی پارلیمنٹ میں مسئلہ یہ انتخابی اصلاحات کا تھا, اس کے لیے قانون بن رہا تھا, نہ پڑھا گیا نہ سمجھایا گیا, اور جب پاس ہوا تو پتا چلا کہ اس میں چوری ہو گئی اور اس کے آڑ میں ختم نبوت کے قانون پر حملہ کیا گیا. اتفاق سے میں اس وقت بھی عمرے پہ تھا, مجھے مکہ مکرمہ میں اطلاع ملی, دوستوں سے حقیقت معلوم کی, اور اسی وقت پرائم منسٹر سے میں نے بات کی فون پہ, اور 24 گھنٹے کے اندر اندر ہم نے اس قانون کے اندر یہ غلاظتیں واپس کرا دی. لیکن چور کا پتہ نہیں چل رہا تھا کہ چور کون ہے بیچ میں, کچھ شک شبہات ہوتی تھی لیکن پتہ چلا کہ راجہ ظفر الحق صاحب کی قیادت میں تحقیقاتی کمیٹی بن گئی. آج جب عدالت نے حکم دیا کہ اس کمیٹی کی رپورٹ کو شائع کیا جائے تو پتہ چلا کہ اس میں ایک خاتون ممبر کا کردار ہے اور ایک پی ٹی آئی کے شفقت محمود کا کردار ہے, انہوں نے یہ چوری اندر کروائی. میرے دوستو, آج شفقت محمود کہہ رہا ہے کہ میں نے یہ کام ضرور کیا ہے لیکن عمران خان کے حکم سے کیا ہے. کچھ معلوم ہونا چاہیے آپ لوگوں کو, قدم قدم پر آپ کی ایمان کو چیلنج کیا جا رہا ہے, آپ کے عقیدے کو چیلنج کیا جا رہا ہے, اور ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے کبھی پریشر پمپ کی بات کرتے ہیں, کبھی ٹرانسفارمر کی بات کرتے ہیں, کبھی کھمبے کی بات کرتے ہیں. مسئلہ کتنا بڑا ہے آپ کے سامنے, اور ہمیں کن معاملات میں الجھایا جا رہا ہے تاکہ پبلک اس طرف دیکھ ہی نہ سکے. اور یہ وہ لوگ ہیں گزشتہ انتخاب میں, اس سے پہلے کے الیکشن میں ان کا وفد قادیانیوں کے سربراہ کی پاس گیا اور انہوں نے باضابطہ طور پر پاکستان میں ان سے مدد طلب کی. ایسے لوگ ہمارے لیے تبدیلیاں لاتے ہیں, تو میں نے صحیح کہا تھا کہ یہ بیرونی ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں. مجھے پتا تھا کہ برطانیہ میں ایک تنظیم ہے, اسرائیل کی دوست تنظیم, کنزرویٹو فرینڈ آف اسرائیل, اور وہاں پر ایک گورا اسرائیل کے لیے کام کرتا ہے. لندن کے میئر کا الیکشن ہوا, اسی گورے کے الیکشن کے کمپین کے لیے عمران خان گیا یا نہیں؟ آپ آج جو تصویریں اٹھائیں اس پر لکھا ہوا ہے کنزرویٹو فرینڈ آف اسرائیل. یہ کیا چیزیں ہیں جو ہمارے ملک میں پل رہی ہیں, اور ہم ہیں کہ جذباتی نعروں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. نواز شریف سے شکایت پیدا ہو گئی تو ادھر چلے گئے, پیپلز پارٹی سے شکایت پیدا ہو گئی تو ادھر چلے گئے,
جمعیت سے شکایت پر ادھر چلے گئے. بابا شکایت ضرور پیدا ہوگی کیونکہ ان پارٹیوں میں بھی تو کمزوریاں ہوتی ہیں, غلطیاں تو ہو ہی جاتی ہیں. پھر اس کے بدلے میں ہم نے اس طرف جانا ہے جس کے پیچھے بین الاقوامی لابیاں کام کر رہی ہیں. پھر یہ ہمیں قطع حملے کرنی ہے. خواتین کا بل آیا حقوق نسوان کے نام سے, ہم نے مخالفت کی, کہتے ہیں جی یہ عورتوں کو حق نہیں دینا چاہتے. کہ یہ الفاظ غلط ہیں, خواتین کے حقوق کے علمبردار ہم بھی ہیں, خواتین کے حقوق کی بات آپ بھی کرتے ہیں لیکن تشریح میں فرق ہے. ہم خواتین کے حقوق کے تشریح قرآن و سنت کی بنیاد پر کرنا چاہتے ہیں, اور تم خواتین کے حقوق کی بات مغرب کی تعلیمات اور اس آزادی کے نام پر جو اصل میں آوارگی ہے اس بنیاد پہ کرنا چاہتے ہیں. جنگ اس بات پر ہے. یہ ایک طویل تاریخ ہے ہماری, اور آج ہم پھر ایک ایسے دوراہے پہ آ گئے ہیں کہ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم پبلک کو یہ ساری صورتحال بتائیں. ادھر مردان کی طرف یا پتہ نہیں کوئی جلسہ تھا تو ایک قوم پرست لیڈر نے کہا کہ مولوی صاحبان کو الیکشن میں پھر اسلام یاد آ گیا, اسلام پھر خطرے میں پڑ گیا. تو میں نے کہا کہ میدان میدان ہوتا, ووٹ لے کر ہم پارلیمنٹ میں آتے ہیں, تم بھی پارلیمنٹ میں ہوتے ہو, ہم بھی پارلیمنٹ میں ہوتے ہیں. پانچ سال اسی نظریے پر ہم آپ کے ساتھ اسمبلی میں جنگ لڑتے ہیں. جب الیکشن میں پھر مسئلہ قوم کے پاس آتا ہے تو پھر قوم کو دوبارہ بیدار کر کے اسی نظریے کی طرف متوجہ کرنا, یہ بھی ہم اپنا فرض سمجھتے ہیں. آپ لوگ تو ہمیں ووٹ بھیج دیتے ہیں نا, اب یہاں تو ہر طرف جمعیت کے جھنڈے بھی ہیں اور تلاوتی بھی ہیں اور علماء کرام بھی ہیں اور دیندار لوگ بھی, اسلام اسلام ہے ہر طرف. لیکن جہاں آپ ہمیں بھیجتے ہیں آپ کو پتہ ہے وہاں کیا حالات ہوتے ہیں. ہمیں ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنا ہوتا ہے جو برملا کہتے ہیں کہ پاکستان کا آئینی نام اسلامی جمہوریہ ہے, اس سے اسلامی کا لفظ کاٹ دو. یہ ہم سنتے ہیں اور ہم مقابلہ کرتے ہیں. یہ ہم ان سے سنتے ہیں کہ اگر پاکستان کو ترقی دینی ہے اور امن دینا ہے تو پھر مذہب کو نکال دو ملک سے, مذہب کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے. پھر ہم نے ان کے ساتھ جنگ لڑی, نہیں ہونے دیا ان کو ایسا کرنا. پھر جنگ ہوئی ان کے ہمارے درمیان, کہنے لگے قرآن و سنت کا جو لفظ ہے یہ نکال دو, یعنی قرآن و سنت کے مطابق قانون سازی, یہ لفظ نہیں ہونا چاہیے. تو ہم نے کہا کہ پھر کیا ہونا چاہیے, تو کہنے لگے عوام جیسے چاہیں اس کے مطابق قانون بناؤ. تو ہم نے کہا جی حلال اور حرام کا فرق کون کرے گا, تو انہوں نے کہا عوام کریں گے. تو میں نے کہا کہ اگر عوام نے یہ کہہ دیا کہ مرد مرد سے نکاح کرے, ہم جنس پرستی کرے, تو پھر ہم اس کو قانون بنائیں گے. تو اس نے کہا بالکل بنانا پڑے گا. اگر قوم نے اور معاشرے نے کہا کہ ہمیں اس کی طلب ہے کہ مرد مرد کے ساتھ نکاح کرے تو پھر اس کو حلال سمجھا جائے گا, اور اگر معاشرے نے کہا کہ نہیں تو اس کو حرام کہا جائے گا. اس مخلوق سے ہمارا واسطہ ہوتا ہے, اس مخلوق سے. آپ کہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ اور اس صورتحال میں بھی الحمدللہ چھوٹی سی تعداد میں ہم نے ان کو کوئی چیز تبدیل ہونے نہیں دیا. آج تک اب ظاہر ہے کہ جہاں ہم ایک نظریے کی بنیاد پر آپ کی نمائندگی کرتے ہیں وہاں ہمیں اپنی اس سرزمین کی پسماندگی کا بھی احساس ہوتا ہے. یہاں کے انسانوں کو ان کی معیاری زندگی ترقی یافتہ علاقوں کے برابر لانے کے لیے
اس پر بھی ہماری توجہ ہوتی. یہاں تو رواج یہ ہے کہ صرف کسی کو درجہ چہارم کی نوکری دلانے پہ اکتفا کر دیا جائے, کسی کو پریشر پمپ دے دیا جائے, کسی کو ایک میٹر لگا دیا جائے. اس پر یہ ٹھیک ہے, یہ چھوٹی موٹی چیزیں ہیں, ضرورتیں ہیں انسان کی, صبح شام کی ہیں, ہم اس کا انکار نہیں کرتے, ہم بھی سارا دن یہی کام کر رہے ہوتے ہیں. لیکن آنے والی نسلوں کو اس کا بلند معیار زندگی مہیا کرنا, زندگی کی سہولت مہیا کرنا, آج اگر اس خطے کی زمینیں سرسبز ہیں, آباد ہیں, تو یہ جنگ بھی تو ہم نے ہی لڑی ہے. آج اگر لفٹ کنال کی منظوری ہو چکی ہے, ہمیں پتا ہے کون لوگ رکاوٹیں ڈال رہے ہیں, لیکن ہم جنگ لڑ رہے ہیں اور ہم کامیاب ہیں اس کے اندر. پوری دنیا کو ملانے والی سڑک چین سے لے کر افریقہ اور عرب دنیا تک, مجھے پتا ہے کہ ہم نے کتنی جنگ لڑی ہے اس کو ڈیرہ اسماعیل خان سے گزارنے کے لیے. اور اللہ نے ہمیں کامیابی دی. اب ظاہر ہے کہ یہ کسی کے گھر کا ذاتی معاملہ نہیں ہے, کسی کی ذاتی نوکری نہیں ہے, لیکن میں کئی الیکشنوں پہلے جب یہاں باتیں کرتا تھا کہ ہم ڈیرہ اسماعیل خان کو اس پورے پاکستان کا ایک اقتصادی ہب بنانا چاہتے ہیں, ایک اقتصادی سینٹر بنانا چاہتے ہیں, تو آپ لوگ بھی سوچتے تھے کہ یہ مولوی صاحب اپنے حد سے کوئی زیادہ بڑی باتیں کر رہا ہے. لیکن الحمدللہ آج گم الزام بھی بن چکا ہے جو 1994 میں نے منظور کرایا تھا اور 2013 میں اس کا افتتاح ہو گیا. کچھ چیزیں چھوٹی موٹی باقی ہیں, وہ ان سے نہیں پوری ہو رہی. ہم نے اتنا بڑا ڈیم بنا دیا اور یہ چھوٹی موٹی چیز اس سے وہ پورے نہیں کر سکتے. آج سی پیک یہاں تک آ گیا ہے, آگے گوادر تک جائے گا. آپ بتائیں کہ اس خطے کو اس مقام پہ لے جانا کہ جہاں آپ لاہور کے لوگوں سے بات کر سکے کہ میں بھی آپ کے برابر ہوں. آج میں یہاں سے کابل کے لیے اور وسط ایشیا کے لیے راستہ نکال چکا ہوں. پہلے آپ باجوڑ جمروت جاتے تھے, تورخم سے افغانستان کی طرف جاتے تھے, آج آپ کے میران شاہ غلام خان کا راستہ افغانستان کے ساتھ کھول دیا گیا. یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں جہاں میں بیٹھا ہوں آج, جہاں میں کبھی کبھی الیکشنوں میں آتا تھا. یہ ہوت اور یہ جو قبیلے ہیں یہاں کے, جی یہاں ہمیں سڑک دو پنجاب کی طرف, یہ مطالبے یہاں ہوئے تھے نہیں مجھے یاد ہے نا آپ کو. الحمدللہ آج پنجاب سے پل بن رہا ہے اور اس پل سے سڑک آتے یہاں ڈھکی پہ آئے گا اور ڈھکی سے آگے سی پیک کے ساتھ ملے گا. ہمارے پنجاب کی میاں والی بکر کے ایم این ایس تھے, میں نے ان سے کہا کہ ہمارے لوگوں کی ضرورت ہے, یہ پل آپ کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے لوگ مزدوری کے لیے اتنے نہیں آتے جتنے کہ ہمارے لوگ مزدوری کے لیے آپ کی طرف آتے ہیں, لہذا جہاں ہم چاہیں گے وہاں بناؤ. اور اللہ ان کو خوش رکھے,